بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. صدق الله العظيم. بے شک جو لوگ پاک دامن اور برے کاموں سے بے خبر ایماندار عورتوں پر تہمت لگاتے ہیں، ان پر دنیا اور آخرت میں لعنت ہے اور ان کو بڑا عذاب ہوگا. جس دن ان کی زبانیں اور ان کے ہاتھ اور ان کے پاؤں ان سب کاموں کی گواہی دیں گے جو وہ کرتے تھے، اس دن اللہ ان کو ان کے اعمال کا واجبی بدلہ پورا پورا دے گا، اور وہ جان لیں گے کہ بے شک اللہ برحق ہے اور حق کو ظاہر کرنے والا ہے.